مکس پتی چینل میں خوش آمدید. حاضر ہوئے ہم آج پاکستان میں آج کے ڈالر اور دوسری کرنسیز کے ریٹوں کے ساتھ. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ہمارا چینل سبسکرائب کرنا چاہیے تو اسے فوراً کیجیے اور بیل آئیکن پہ کلک کرنا نہ بھولیں. آج کے ڈالر کے اوپن مارکیٹ اور انٹر بینک کے ریٹس. یو اے درہم کے اوپن مارکیٹ اور انٹر بینک کے ریٹس. سعودی ریال کے اوپن مارکیٹ اور انٹر بینک کے ریٹس. آسٹریلین ڈالر کی آج کے انٹر بینک کے ریٹس. کینیڈین ڈالر کے انٹر بینک کے ریٹس. چائنیز یوان کے آج کے انٹر بینک کے ریٹس. یورو کے آج کے انٹر بینک کے ریٹس. یو کے پاؤنڈ کے آج کے انٹر بینک کے ریٹس. جاپنیز ین کے انٹر بینک کے آج کے ریٹس. آخر میں آپ دیکھ رہے ہیں قطری ریال اور انڈین روپیز کے اوپن مارکیٹ کے ریٹ. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ساری انفارمیشن آپ کے کام کی ہے اور روزانہ آپ کے استعمال میں آئے گی تو اسے ضرور اور ضرور اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ بھی شیئر کیجیے.